قسم خدا کی تیرے نام میں. بیٹا ہوش اپنے غارت نہیں کیا کرتے. اگر طبیعت خراب ہے تو لیمٹ میں گا لیجئے گا, مجھ سے زیادہ طبیعت خراب ہے کیا؟ ارے کھانسی نزلہ جا کر ہستر ہر طرح سے گا رہا ہوں, اگر چار دن سو جاؤں تو تم جیسے کو تمہیں کھا جاؤں. صبر سے گاؤ صبر سے. قسم خدا کی تیرے نام میں وہ برکت ہے, ادھر یا خواجہ کہا اور ادھر سکون ملا. وہ گاؤ جو سننے والے سن لیں, ان کی سمجھ میں آ جائے. میں غلط تو نہیں کہہ رہا ہوں, میں غلط تو نہیں کہہ رہا ہوں. شکریہ مہربانی. غریب نواز جب لطف بندگی ہے ادا یوں نماز ہو. ہم نسبتی ہیں, ہم ڈائریکٹ والے نہیں ہیں, ہم چوبیس نہیں ہیں, ہم سلسلہ وار سیڑھی چڑھتے ہیں. جب لطف بندگی ہے ادا یوں نماز ہو, خواجہ کے در پہ میری جبین نیاز ہو. خواجہ تمہاری شان بھی کیا شان ہے کہ تم بندے خدا کے ہو کے بھی بندہ نواز ہو. خواجہ تمہاری شان بھی کیا شان ہے کہ تم شابش بندے خدا کے ہو کے بھی بندہ نواز ہو. بندے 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 سکون سکون لاؤ سکون طبیعت میں, ہبڑ دبڑ مت مچاؤ. بندے خدا کے ہو کے بھی بندہ نواز ہو. سرکار کے عرس مبارک میں مستوں کا ریلا رہتا ہے, مستوں کی نظر میں میں خانہ کعبے سے بھی بڑھ کر ہوتا ہے. ساقی کی گلی کا ہر پھیرا ایک حج کے برابر ہوتا ہے. ساقی کی گلی کا ہر خلیل بھائی خلیل بھائی حق مل لگائیے گا. ایک حج کے برابر ہوتا ہے. حق معین خلیل بھائی آپ کہیے گا, حق معین کہیے گا. غریب نواز کو چاہتے ہیں آپ, باواز بلند حق معین کہہ دیجئے گا. جواب یہ دیں گے بولی حق معین. سبحان اللہ. لطافت میاں آپ لگائیے گا. حق معین حق معین حق معین یا معین. مستوں کی نظر میں میں خانہ کعبے سے بھی بڑھ کر ہوتا ہے ہوتا ہے ہوتا ہے. ساقی کی گلی کا ہر پھیرا ایک حج کے برابر ہوتا ہے. عرفان کی وعدہ چھنتی ہے, پھوٹی ہوئی قسمت بنتی ہے. مستوں کی نظر میں میں خانہ کعبے سے بھی بڑھ کر ہوتا ہے. ساقی کی گلی کا ہر پھیرا ایک حج کے برابر ہوتا ہے. عرفان کی وعدہ چھنتی ہے, پھوٹی ہوئی قسمت
بنتی ہے جو تیری نظر سے پیتا ہے وہ مست قلندر ہوتا ہے جو تیری نظر سے پیتا ہے وہ مست قلندر بیٹا اس کو کیوں کھینچ لیا تو وہ کھینچے میں سنیا ہو جا دوں جو تیری نظر سے پیتا ہے وہ مست قلندر ہوتا ہے پیارے نبی تک ترجمة
یہ میں ہمیشہ کہتا رہا ہوں کہ جتنے لیکار لے میں تالی بجانے والے اس طرف لوگ ہیں کہیں پر نہیں ہیں سچ کہہ رہا ہوں میں ہمیشہ کہتا ہوں توجہ کے ساتھ میں نزارے زا سارے زا سارے زا سارے زا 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 نزارے زا سارے زا سارے ماما رزا سارے زانے نزادا سارے ماما رزا سارے زانے نزادا سارے ماما رزا سارے زانے نزادا Nini da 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 لگائے پھیرے در
آپ یقین کیجئے گا پورے 24 سال سے چاند قادری نے اس دربار کے چکر لگائے ہیں 24 سال ہو گئے جس میں صرف 2 سال میرے ایسے مس ہوئے کہ جس میں میری طبیعت اتنی خراب تھی کہ میں وہاں جا نہیں پایا 1 سال میں ساؤتھ افریقہ چلا گیا یہ سمجھ لیجئے گا کہ آج جو بھی مجھے نصیب ہوا ہے جو بھی میرا مقدر ہے یہ غریب نواز کی دعاؤں سے بنا ہے وہ دربار ایسا دربار ہے خدا کی قسم اگر عقیدت کے ساتھ مانگا جائے سب کچھ نصیب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ سب کچھ دیتا ہے توجہ کے ساتھ میں یہ مصرع سنیے گا رہتا ہے رہتا ہے اجمیر کا آنکھوں میں نورانی منظر رہتا ہے جب سے پیا ان کی نسبت کا دیوانوں نے ساغر گھر بھی ہوا ہے ماتر گھر بھی ہوا ہے ماتر خواجہ معین الدین حسن کا خواجہ معین الدین حسن کا یہ احسان ہے ہم پر یہ احسان ہے ہم پر یہ احسان ہے ہم پر گھیرا مصیبت نے جب ہم کو گھیرا مصیبت نے جب ہم کو گھیرا مصیبت یہ ساسوں کی مانی خواجہ خواجہ بولے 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 یہ ساسوں کی مانی خواجہ خواجہ بولے
یہی ہے کلام دل قائل دوست بس یہی ہے کلام اللہ نبی کے بعد زباں پر ہے ان کا نام اللہ نبی کے بعد زباں پر ہے ان کا نام اللہ نبی کے بعد زباں پر ہے ان کا نام ان کے بغیر دوست جینا محال ہے ان کے بغیر دوست جینا محال ہے سیکھ رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ غریب نواز کے کرم سے اچھے ہو جائیں گے آگے جا کے نام پیدا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ توجہ دیکھیے آج کل قوالی کو چیخنا چلانا بنا دیا گیا ہے پر حقیقت میں قوالی کا ڈھنگ وہ نہیں ہے قوالی میں سکون بھی چاہیے اور سب کی سمجھ میں الفاظ آ جائیں توجہ اور رہی بات انتخاب کی اللہ کے فضل و کرم سے بڑے بڑے قوال جو ہے نامچین قوال وہ میرا انتخاب گا رہے ہیں آپ نے میرا کیسٹ سنا ہوگا یہ محمد کی شان ہے یہ محمد کی شان ہے کلام الہی میں لکھا ہوا ہے کوئی بھی محمد کے جیسا نہیں ہے سنا ہوگا آپ نے لیکن میں نے تو جو نامچین قوال ہیں جو اکثر اس کو گاتے ہیں ان کے منہ پر ٹوک دیا چاند قادری کا آپ انتخاب گا رہے ہیں کلام الہی میں لکھا ہوا ہے کوئی بھی محمد کے جیسا نہیں ہے جو رتبہ خدا نے نبی کو دیا ہے کسی اور کا ایسا رتبہ نہیں ہے یہ محمد کی شان ہے توجہ احسان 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 کم نہیں عطا رسول کا احسان کم نہیں عطا رسول کا پودا لگایا دین کا اس سرزمین پر پودا لگایا دین کر اس سرزمین پر ہر ایک ایک سانس پہ لکھا ہے ان کا نام ہر ایک ایک سانس پہ لکھا ہے ان کا نام ہر ایک ایک سانس پہ لکھا ہے ان کا نام قربان ساری زندگی خواجہ کے نام پر خواجہ
सम को देखो नूर का माहौल छा गया, हर सम को देखो नूर का माहौल छा गया। दामाने ख्वाजा हाथ में किस्मत से आ गया, दामाने ख्वाजा हाथ में किस्मत से आ गया। उनका ही जिक्र करते हैं हम उठते बैठते, उनका ही जिक्र करते हैं हम उठते बैठते, उनका ही जिक्र करते हैं हम उठते बैठते। ख्वाजा का जलवा दिल के मकाने समा गया, ख्वाजा खाना बोले ये सासों की मान, ख्वाजा खाना बोले ये सासों की मान, ख्वाजा खाना बोले ये सासों की मान। अब उल या उल, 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 अब उल या उल। ख्वाजा का दामन नहीं छोड़ेंगे, ख्वाजा का दामन नहीं छोड़ेंगे, खाजा खाजा बोले ये सासों की मान, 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 खाजा खाजा बोले
سانسو کی ماں آجا آجا بولے یہ سانسو کی